نبی جم کر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ. جب نے اپنے دل کو دیوانہ بنا دیا, دل کو دیوانہ بنا, جواب دیا بھائی جواب. جب میں نے اپنے دل کو دیوانہ بنا دیا, جب میں نے اپنے دل کو دیوانہ بنا دیا, آقا نے مجھ کو مٹی سے سونا بنا شیر حاضر کرتا ہوں, بندہ حاضر کرتا ہوں, مائکران تاریخی کے حوالے سے روشن میں حوالے سے حاضر کرتا ہوں کہ گزرے گزرے ہیں جس طرف سے غلامان, گزرے ہیں جس طرف سے کہ اللہ رے رحمت عالم کا پاک نام. جو مدینہ گئے ان کو پتا ہوگا کہ طیبہ کی سرزمین کیسی تھی, یسرف کی سرزمین تھی, چٹان سرزمین, بنجا زمین سرزمین تھی. جب ہمارے نبی تشریف وہاں لاتے ہیں تو وہ سرزمین کیسی ہو جاتی ہے؟ شعر کے ساتھ ملاحظہ فرمائے. کہ اللہ رے رحمت عالم کا پاک نام, اللہ رے رحمت عالم کا پاک نام, اللہ رے رحمت عالم کا پاک نام, اللہ رے رحمت عالم کا پاک نام. یسرف کی سرزمین کو مدینہ بنا, بنا دیا. دوستو آؤ میں آخری شعر آخری نعت پڑھتا جاتا ہوں, اس وقت بہت زیادہ یہ نعت میں پڑھتا چلاتا ہوں.